الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الإنس والجان والذين اتبعوهم بإحسان، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. سامعين محفل آن لائن سماعت فرمانے والے سامعین و سامعات اہل سنت، ممبر پاک پر جلوہ فکر علماء ذوی الاحترام، مفتیان اسلام، مشائخ اعظام اور جملہ آل خیر الانام، سادات اکرام، بالخصوص جانشین حضور تاج الشریعہ، قاضی القضات فی الہند، حضور قائد ملت ادام اللہ جلہ علینا، اور جانشین حضور صدر الشریعہ، نائب قاضی القضات فی الہند، حضور محدث کبیر مدظ اللہ العلی والنورانی. السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے عرض و معروض سے قبل، تاج دار دو عالم، دافع رنج و علم، حضور احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے جاؤ حشم میں درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا محمد بعدد كل ذره، 100,000,000 مره بعدد كل معلوم لك. تاج الفضله، سراج الصلحه، امام المشايخ والفقهاء، شان اهل سنت، هم سنیت کے سہارے، جن کا نام سن کر ہو گئے بڑے بڑے کنارے. وہ کون ہے؟ بولیے نا بلند آواز سے، وہ ہے اعلی حضرت ہمارے عظیم البرکت سرمائے اہل سنت امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالی عنہ. کیا خوب ارشاد فرماتے ہیں، کیا مہکتے، کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، بو پہ چلتے ہیں بھٹکنے والے. شیر پہ بزرگوں کی توجہ کو خاص طالب ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. نیم نیم جلوے میں دو عالم گلزار، نیم جلوے میں دو عالم گلزار، واہ واہ رنگ جمانے والے. سنیوں سنیوں ان سے مدد مانگے جاؤ، سنیوں ان سے مدد مانگے جاؤ، بڑے بکتے رہیں بکنے والے. اور فقیر قادری کو یہ شعر بہت پسند ہے، سماعت فرمائے. سلال عشق و وفا، کیا خوب ارشاد فرماتے ہیں. عجب کیسا عرب ہے کیا احرم میں، عجب کیسا عرب ہے کیا احرم میں، جمی ہر جا تیری محفل میں، جمی ہر جا تیری محفل ہے یا غوث. اللہ اکبر اللہ اکبر. تاثیر کلام اعلی حضرت. الحمدللہ رب العالمین، ہم سبھی عاشقان غوث و خواجہ و رضا عرص اسماعیلی، مشایخ مصولی شریف کی سعادت و برکتوں سے فائزیاب ہونے کا شرف حاصل کر رہے ہیں. یہ عرص مبارک جس ذات کے جانب منصوب ہے، زمانہ انہیں عارف باللہ فناف رسول سرکار مصولی حضرت علامہ سید شاہ میر عبد الامین محمد اسماعیل واسطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتا پہچانتا مانتا ہے. وہ سرکار مصولی جو اگر واقف اسرار متشابہت تنزیل ہے، تو ان کے پیر و مرشد اجازت حضور سیدنا میر عبد الصمد، ان کے پیر و مرشد اجازت حضور قطب الاقطاب ہے. اگر قطب الاقطاب ہے، اور جب سرکار مصولی اپنے پیر و مرشد اجازت حضور قطب الاقطاب سے ملاقات کے غرض سے جیسے ہی حدود باعثہ میں قدم رکھتے ہیں، ویسے ہی سرکار باعثہ اپنی جگہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں، خبر یا خبر دے دیں کہ علی نسب والا سباوت ہے، اور اس وقت تک کھڑے رہتے جب تک سرکار مصولی وہاں پہنچ نہیں جاتے.
وہ سرکار مسولی جو اگر وہاں کی فیصلہ رہے متشابہات تنزیل ہیں تو ان کے پیر و مرشد اجازت حضور محبوب قمر قطب الاقطاب اگر سرکار باسہ کا یہ عالم ہے تو ان کے پیر و مرشد اجازت حضور سیدنا میر عبدالصمد احمد آبادی گجراتی خدا نمار والد گرامی سیدی گلزار ملت فرماتا ہے وہ شہر دیوا ہو باسا ہو یا مسولی وہ شہر دیوا ہو باسا ہو یا مسولی ہو کہاں نہیں ہے اجالا خدا نمات ہے کہاں نہیں ہے اجالا خدا نما تیرا واہ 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 ماشاءاللہ کہاں نہیں ہے اجالا خدا نما تیرا سامعین کرام سلسلے کے جملہ بزرگان دین میں کوئی آفتاب ہے تو کوئی مہتاب ہے تو شاہ کیوں نہ کہے کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول بالے میری سرکاروں کے بول بالے میری بلند آواز سے بولے بول بالے میری سرکاروں کے یہ ہم سب کی مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ آج ہمارے ماں بہن میں ایسے ایسے گوہر نایاب جلوہ فرما ہے جن کی شخصیت محتاج تعرف نہیں جو ذرہ جس جگہ ہے وہی آفتاب ہے سامعین محترم خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم يعني تم فرماؤ کیا برابر جاننے والے اور انجان نصیحت تو وہی مانتا ہے جو اگلے والے مسلم شریف میں ہے عن ابی ہریرہ قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا الى الجنه يعني جو شخص تلاش علم کی راہ پر چلا اللہ تعالی اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے كان الامام محمد بن ادریس الشافعی يقول لا يدرك العلم الا بصبر على الزور امام محمد بن ادریس شافعی فرماتے ہیں علم نقصان و تکلیف صبر سے ہی حاصل ہوتا ہے اور ایک روایت میں ہے لا يستطع العلم براحة الجسم علم آرام طلبی سے حاصل نہیں ہوتا علم ایک ایسا خزانہ ہے جو بادنے سے کم نہیں ہوتا بلکہ بڑھتا ہی ہے اس کا جل و ثواب انسان کو ملتا رہتا ہے علم بیماریوں کی دعا ہے علم بے چین دلوں کو چین ہے علم سے نسلیں سنورتی ہیں وقت کا بہت بڑا المیہ ہے کہ ہمارے دلوں سے علم دین کی قدر و منزلت ختم ہوتی ہے موجودہ دور میں علم دین کی اہمیت و ضرورت کسی سے پوشیدہ نہیں اس بات کا اندازہ موجودہ صورت حال سے لگایا جا سکتا ہے کہ دین سے اس قدر دوری پائی جا رہی ہے کہ دین کے ضروری مسائل اور نماز و روزہ کا طریقہ تک نوجوانوں کے معاملے میں بے شک علم دین خوشنودی رحمان کا سبب ہے قربت الہی کا راستہ ہے لہذا ہمیں چاہیے کہ علم دین سے اپنا اور اپنی نسلوں کا رشتہ مضبوط رکھیں اس لیے علم نور ہے علم روشنی ہے علم اجالہ علم سراب خیر و برکت ہے علم زندگی ہے علم صدقہ جاریہ علم سراب خیر و برکت ہے یہاں علم سے مراد علم دین ہے تمنا تمنا ہے کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے تمنا ہے کہ تعلیم قرآن عام ہو جائے کہ ہر پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے حیرت حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں پیچھے جس قوم کا آغاز ہے اقرا سے ہوا بالآخر فقیر قادری آپ سبھی حضرات کی محبت و الفت و عنایتوں کا بے حد شکر گزار ہے کہ آپ تشریف لائے علماء مشائخہ عظام کی بارگاہ میں ہدیہ تشکر پیش ہے
جنہوں نے اپنی قیمتی نصیحتوں سے حاضرین کو فیضیاب فرمایا، جن جن حضرات عظیم الشان کانفرنس بنا مرس اسماعیلی میں مشائخ مسعود شریف دام درم قدم سخنے حصہ لیا، رب کریم ساری چیزیں قبول و مقبول فرمائے، انتظام و انصرام میں جو کمیاں پوری نہ ہو سکی اس کے لیے تہ دل سے معذرت خواہ اللہ اور عرض گزار ہے کہ تعدم زیست مسلک اعلی حضرت پہ مضبوطی کے ساتھ قائم رہے اور حضور تاج الشریعہ قدس سر رہو کا یہ مقبول و مشہور شعر گنگناتے رہے، مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو، مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے، بلند آواز سے بولے زندگی دی گئی ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ واہ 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 سبحان اللہ بہت بہت مبارک ہو ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو جس ممبر شریف پر حضور سگری سرکار قائد ملت کی ذات ہو، حضور محدث کبیر کی ذات ہو، حضور سرکار گلزار ملت کی ذات ہو، حضور اور والد گرامی سیدی گلزار ملت کا فرمان ذیشان ہمیشہ یاد رکھے، بھوکے رہو لیکن اعلیٰ حضرت کے گنگاتے رہو، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں، ڈالتی قلب میں عظمت مصطفیٰ، سیدی اعلیٰ حضرت پہ، سیدی اعلیٰ حضرت پہ، اور قادری کی ہے گزارش آپ سے، قادری کی ہے گزارش آپ سے، ہر گھڑی ذکر بریلی کیجیے، قادری کی ہے گزارش آپ سے، ہر گھڑی ذکر بریلی کیجیے، I pray in the name of Allah the most merciful that maula accept all of us to come to this gathering of light and make this gathering a beneficial solution to us, may allah shower his blessing upon us, amin amin wa ma alaina illa al balagh, assalamu alaikum mashallah mashallah subhanallah